Irrigation department. Hi, hi. Exam. Hi, hi. J.E. Hi, hi. J.E. Hi, hi. Hamare saath. Insaaf karo. Hamare saath. Insaaf karo. Zamindaro ke saath. Insaaf karo. I was a zimindar. تو نش آب نش کیا مجھ نہ اس رات اس اٹھ لگا موٹر اٹھ لگا کہ تھانے صرف چھ اس خلق اٹھ پر مش گسا کوئی لڑائی لڑائی پٹھ وہ تھی تبری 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 اس اس گاندربل ڈی سی صاحب سے چھ اپیل کر گورنر صاحب سے اپیل کر یم زن ایریگیشن ملازم چھ ٹوٹل چھ نم تاس مس نہیں ہوتا ہے کچھ جے اس کر فون کی چھ یوان یور جوڑا بوس تو کچھ یم ایریگیشن وین یم ایریگیشن وین کیا چھ یم چھ کی ابل مجید شیخ بس بسان یہ نیو کالنی تلملہ جناب سر عرض اچھا ساڑ ترے ہاتھ کنال تہ اتہ یہ سا یہ ڈانگر پور پہ تلملہ یہ سا نیو کالنی کنال ساڑ ترے ساس کنال تیز اس گئی آج دہ دہ گئی آج آج پکان راتس یہ سا راش تہ دہس آب ملان کہین تہ یہ ٹیلر وول یہ دن بنسا لاگنے کہین تہ ہور لمب یہ محنت پہ آب تم لوگ سہ مز باغ زمین تیز یہ نو لاگن اچھا اس کر گورمنٹ اپیل یہ سا ترتا آب مارچ پہ گھس گو پانچ دہ سہ کر ڈی صاحب کر تحصیلدار گورنرس کران اپیل وانی تلمل پہ ہائمر روڈس پہ ڈانگر پور روڈس پہ بسان جناب اس آبس خدائے صبح قسم سے تب رات رات نژان پان وی جان کرنے خطر تیس ارگیشن والوں سختی ہم نا سون گورے کر بیس تلملک تلملک تین گھر وول بوڑ مونو یہ کر آب بند یہ گیٹ ولس روپیس پانچ ہاتھ سہ جناب آب کر بند اچھا زمیندار پہ پاگل یہ امس کھانا مکانس آب جناب واقع کھسان آب بیس صفائی پنس محنت ہاں کہین امس یہ جناب امس ٹچ تروم اتھ مز بازر تہ تروت اتھ مجھ سا بوڑ پیشاب لگا اتھ مز وچ بٹ مکان ملزم اس پہ ملزم کہیں خدا صفائی کر کہیں ملازم تھی واپس گمت ہم امس گیٹ والے روپیس پانچ ہاتھ بس ہو گان گیٹ کر زمیندار کتنے گرا گھو پہ اچھے پن پان گالن تبر جان کر رات یہ گیٹس نش اچھے نا ترہ ثتی پنچ نفر آسان رات نژان خدا اس پہ چی پوت اس پہ کرو نبی صفاس انصاف